انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. رحیم رحمان بے نیاز بادشاہ، ذکر پاک دا صدقہ تمام حاضرین دی نوکری حاضری قبول فرما، ذکر پاک دا صدقہ حاضرین دی اولاد دے مقدر نیک فرما، ذکر پاک دا صدقہ بیمار مومنین نو صحت کاملہ عطا فرما، جنازہ داراں کول گھر نہیں حسین بادشاہ دی نہ لین دا صدقہ سونے گھر عطا فرما، جڑے زدار مقروض ہیں نجف دے بادشاہ دے خزانے چو امداد فرما، جتنے علی والے زدار پریشان ہیں تیرا رجب المرجب دی خوشی دا صدقہ انہاں دیاں پریشانیاں دور فرما، بانیے جشن میرے بہت پیارے بھائیاں دا خرچ اخراجات لنگر نیاز اے اظہار مودت بادشاہ اپنے دربار وچ قبول و منظور فرما، مالک ساڈے کول لفظاں دی کمی ہے تے رضا دلاں دے رازاں تو واقف ہے، ساڈا کاسا چھوٹا ہے تیری خیرات زیادہ ہے، اس حاضری دا اجر عظیم اس پاک خوشی دے معیار دے مطابق عطا فرما، تمام صدات مومنین نو، تمام شیعہ سنی بھائیاں نو، تمام موالیان ولی حق نو، تمام عاشقان مصطفیٰ نو، تمام رعیت ولی الاسر نو، میں حقیر دی طرفوں جشن ظہور مصور تصویر آدم جشن ظہور مسجود ملائکہ جشن ظہور صلاۃ المومنین جشن ظہور صراط مستقیم جشن ظہور مالک روز جزا جشن ظہور خطیب منبر معراج جشن ظہور خالق نہج البلاغہ مبارک ہو، بہت بہت مبارک، خیر مبارک جناب، بہت شکریہ، بہت مہربانی، تھوڑا جتنا سبق میں جناب نو سنا لواں، بڑے بڑے معجزات دنیا تے ہوئے نے، اج بھی کتاباں وچ موجود تحریر ایسے ہی نہ، ساڈے پاک مصطفیٰ نے انگشت مبارک نال چند دو ٹکڑے کیتا، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، انجی ہے نا، یعنی لکھیا بھی کھا سکتے ہیں بندے، چند دو ٹکڑے نہیں، درختاں نے ایکو کم کرو سونڈ والے بھائی، درختاں نے جھک جھک کے رسول عربی نو سجدہ کیتا، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، پتھراں نے میرے مصطفیٰ دے ہتھاں تے کلمہ پڑھیا، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، نجف دے والی نے ڈبا ہویا سورج پلٹایا، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، نجف دے بادشاہ نے مردے زندہ کیتے، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، تحریر موجود ہے تصویر نہیں، جملہ تہاڈا نوکر پہلا پڑھن لگا ہے، تسی جانو تے مولا جانے، اللہ دی زمین تے اکو معجزہ علی بادشاہ دی پاک اماں دا ہے، تیرا رجب کعبے دے اندر تحریر بھی موجود ہے تصویر بھی موجود،
تحریر بھی موجود تصویر بھی موجود وہ لکیر بھی موجود لکیر دے فقیر بھی موجود این جی ہے نا جی خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے اج دے دن تک ماں و پتر نہیں جمیا جنوں اللہ نہیں آکھیا بتا تیری رضا کیا ہے جڑے قبراں چ ٹر گئے انہاں نوں آندا رہیا ہے جڑے آن گے انہاں نوں آکھے گا جڑے موجود نے انہاں نوں آکھ رہیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے اللہ جنہاں نوں آکھیا انساناں نوں آکھیا حیواناں نوں آکھیا زمیناں نوں آکھیا آسماناں نوں آکھیا پہاڑاں نوں آکھیا درختاں نوں آکھیا دریاواں نوں آکھیا سمندراں نوں آکھیا ہواواں نوں آکھیا اللہ تانوں بھی آکھیا سانوں بھی آکھیا بتا تیری رضا کیا ہے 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 نہایت لائق احترام سامعین علی ان ولی اللہ پڑھن والی قوم اللہ دی زمین تے سر اچا کر کے اس وجہ تو چل رہی ہے تیرا رجب المرجب علی دی پاک اماں کعبے دے کول کھلو کے اللہ نوں آکھیا بتا تیری رضا کیا ہے علی کی ماں چلی آئی یہ اچھا ہو گیا ورنہ ورنہ ایک چیلنج ہے ورنہ کیا ہوتا علی کی ماں چلی آئی یہ اچھا ہو گیا ورنہ اگر کچھ دیر ہو جاتی تو کعبہ خود چلا آتا جنا تے مارنی ہے تمال اوٹ کے ٹر جاؤ اپنا ٹائم ضائع نہ کرو ٹھیک ہے میں مٹھا مٹھا ہی پڑھنا تے میں عمران شاہ نو پڑھن بھی پہلو اس تو ہی دیتا ہے پھر رولا شولا ذرا مک جائے تے میں مسکین آدمی ہوں میں کوئی نہیں پولا پولا ٹھیک ہے نا جی تہاڈی مہربانی اللہ تہاڈے گھر آباد رکھے مولا امام حسین بادشاہ تہن کسے دا محتاج نہ کرے کیا راز کھلا ہے کیا راز کھلا ہے آج کے دن کیا راز کھلا ہے آج کے دن رحمان کے جلوے کعبے میں کیا کیا بات ہے جوڑی بھائی سلام ہے میرا سلام ہے سلام ہے جناب حق ادا کر دیتا ہے تسا خدا دی قسم مہربانی ملک جی مہربانی علی ان ولی اللہ جوانیاں مانو جی جوانیاں مانو بے شمار اللہم صلی علی محمد وآلہ
क्या राज खुला है, थोड़ी जितनी बेस दे दे, क्या राज खुला है, आज के दिन रहमान के जलवे काबे में क्या राज खुला है, आज के दिन रहमान के जलवे काबे में आए हैं अली पर ज़ाहिर आए हैं अली पर ज़ाहिर है इमरान के जलवे काबे में क्या राज, हाथ खड़े करो सारे, हैदरी क्या राज। आओ भजन, ना ना कोई डर नहीं सन, इंशाल्लाह भरावां दी इज्जत लो भरा ही वेंदे, मेहरबान मौला होर रंग लावे, साईं आबाद रखे। अली बादशाह अल्लाह दे नबी अपने वीर नूं हत्थां ते चाया, भिरा ने भिरा नूं हत्थां ते चाया, निसफ नूर ने निसफ नूर नूं हत्थां ते चाया, मुस्तफाई लबा नाल मुर्तजाई लब चुने, अल्लाह दे हुक्म दे बगैर ना बोलन वाले मुस्तफा, फरमाया जिस इल्म का आलम मैं ठहरा वो आज है मेरे हाथों पर, जिस इल्म का आलम मैं ठहरा वो आज है मेरे हाथों पर, सबसे पहले सबसे पहले मैंने देखे ईमान के जलवे काबे में क्या राज खुला है। जींदे रहो, सलामत रहो। क्या कहने जनाब, एक शेर होर पढ़िए। फरत अब्बास जी जरा इत्थे मेरी जान आओ सामने। अल्फाज अली के होठों पर तासीर नबी के लहजे की, अल्फाज अली के होठों पर
جے کی دیدار کی خاطر آئے دیدار کی خاطر آئے دیدار کی خاطر آئے قرآن کے جلوے کا کریے کیا راز کھلا ہے آج کے دن ایتھے جنہاں بندیاں پیر عمران شاہ نو انعام دیتا ہے شاعری دی وجہ تو دیتا جے کہ سید سمجھ کے دیتا جے نہیں کو مین بھی اندازہ چھڑو نا میں بھلیکھے چ نہ رہا میں اڈیق نہیں پیا ہونے اٹھتے ہو لو میں شیر پڑھن لگا جشن ہے نا مولا دا مسکرانا بھی چاہیے نہایت توجہ بلا تشبیہ آغوش عصمت چ میرے پاک امام علی بادشاہ لجپال بسم اللہ اسی جناب کیوں ناراض ہونا ہے لو جی شیر میں پڑھنا ملک صاحب بلا تشبیہ ماں دی جھولی چ پتر پاک سیدہ دی آغوش چ مولا امیر علیہ السلام اللہ ایک گل کیتی ہے پاک سیدہ نال ایتھے عقیدہ ہے تے اے میرے اپنے جگر نالوں وی مہنگا لفظ ہے عمران حویلی دے اندر رہن والی کسی بھی بی بی نال جدو اللہ مخاطب ہویا نہ تے وچ جبریل نہیں آیا بھائی کیا بات ہے تہاڈی کیا بات ہے مہربانیاں حبیب رضا علی والیاں دا نوکر جناب نو گفٹ پیش کرن لگا ہے شیر تیرا رجب دا اللہ فرمایا تصویر میری تھی پردوں میں لو آج یہ پردے چاک ہوئے ہوئے اے بنت اسد یہ ہے تیرے اے بنت اسد یہ ہے تیرے مہمان کے جلوے کا راز کھلا ہے آج کے دن رحمان کے جلوے کا کیا جیتر ہو جی مالک آباد و شاد رکھ بسم اللہ بھائی بسم اللہ اچھا جی واہ میرے ویر کہندے نے شیر پھر پڑھو تصویر میری تھی پردوں میں
پردے چاک ہوئے اے بنت اسد یہ تیرے اے بنت اسد یہ تیرے مہمان کے جلوے کا آج کے دن مہربانی بڑی مہربانی بڑی بڑی مہربانی بتا تیری حق آزادی فرمایا بتا تیری رضا کیا ہے تو اللہ بادشاہ نے پاک سیدہ نال مخاطب ہو کے پیارے ویرو بزرگو عزیزو ایک گل کیتی ہے بھائی فیصل جی اللہ بادشاہ نے پاک سیدہ نال ایک بات کیتی ہے آقا زادی فرمایا بتا تیری رضا کیا ہے تو اللہ فرمایا حرم کی محترم آؤ ہمارا گھر بسا جا ہمارے خال و خط آ کر ہمیں بھی تو دکھا جا مرحب نو لمیا پا ساڈی فرمائش تے اندے تے کھلو کے تمال مارن والے بندے نو نہیں پتا خال و خط کنا دینا زندگی کو سرور ملتا ہے جو بھی چاہو ضرور ملتا ہے مرتضیٰ کو ذہن میں رکھنے سے آدمی کو شعور ملتا ہے بتا تیری رضا کیا ہے توجہ نیاز حسین آقا زادی فرمایا بتا تیری رضا کیا ہے اللہ فرمایا ہمارے گھر کی دیوار تمہارا فرش ہو جائے اور لکھے ابا مہربانی حضور مہربانی بھائی جی مہربانی جی نے رو گل کری آخی بھائی ہمارے گھر کی دیوار تمہارا فرش ہو جائے تمہارے نقش پاک کی خاطر عیش ہو جائے ہمارے گھر ہمارا گھر بنا جا حیدری میں بسم اللہ کر زندگی ہوئے
لو جس منانا ہے نا وہ منا لیا جے جشن نوکر تہاڈا ایک شعر پڑھے ایک گل میری سن لیا جے دھیان نال مولا علی دے فضائل دی تصدیق جس بندے مولوی تو کرانی ہے نا اوندا 13 رجب نال کوئی تعلق نہیں جی جی جیتے رہو مہربانی اگر مرشد علی دا پوچھ نہیں یا مصطفیٰ تو پوچھ یا اللہ تو پوچھ پاک بی بی نے اپنے پتر نو ہتھاں تے جایا بھائی دکھ نہ لوایا جی اے وی علی او وی علی لو میرا جشن تے ہو گیا میرا جشن تے ہو گیا ہن بولو علی جیو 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 او وی علی بھائی آواز زیادہ کرو او اللہ ہو کے علی اے علی ہو کے علی اللہ اپنے آپ نو نبی نہیں آکھیا تے علی آکھیا ہے اللہ اپنے آپ نو ولی بھی آکھیا ہے منظر بڑھاؤ بھائی ذرا کیفیات انج آنکھ آزادی اپنے پتر میں لکھ بسم اللہ کروں مالک راضی ہو آؤ بابا جی تسی آؤ تو میں شعر پڑھا تاکہ دعا بھی مل جائے تو لطف بھی زیادہ ہو جائے مل کے زندگی ہوئے جیتے رہو بھائی ساؤنڈ والے جیتے رہو انچایا اے وی علی او بھی علی اللہ بھی علی میرا مولا علی بھی علی اپنے پتر علی نو ہتھاں تے چا کے بی بی آدن بتا تیری رضا کیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے اللہ فرمایا کبھی جب کام ہم سے ہو اسی سے کام لے لینا شاباش جیتے رہو آخری حلالی حل حیدری اس مصر تے جشن ہویا میرا اس مصر تے جشن ہویا میرا اگلے مصر تے جشن ہونا ہے تہاڈا تے ایک گل میں کراں اج سپیشل حبیب رضا دا اس بندے دی جتی نو سلام ہے جن دے چہرے دی مسکراہٹ دی وجہ علی ہے میں گزارش کیتی ہے کہ جڑا میں مصرع پڑھیا ہے نا حضور والا
ਇਹਨੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਜਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਗਲੇ ਮਿਸਰੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਲੰਗ ਵੀਰ ਹਾਂ, ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਬਤਾ ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਭੀ ਜਬ ਕਾ ਮੈਂ ਹਮਸੇ ਹੋ ਇਸੀ ਸੇ ਕਾਮ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਹਮੇ ਜਬ ਬੁਲਾਨਾ ਹੋ ਅਲੀ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਸਰਦਾਰ ਕਲੰਦਰ। ਕਮਾਲ ਹੈ ਬਾਈ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ ਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਅੱਛਾ ਤਾਬੇਦਾਰ ਜਨਾਬ, ਤਾਬੇਦਾਰ ਮੇਰੀ ਕੀ ਮਜਾਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸੈਯਦਾ ਰਾਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਕਭੀ ਜਬ ਕਾਮ ਹਮਸੇ ਹੋ ਇਸੀ ਸੇ ਕਾਮ ਅਲੀ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਲੈ, ਇਸੀ ਕੇ ਨਾਮ ਕੀ ਖਾਤਰ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇ ਆ ਜਾ, ਹਮਾਰਾ ਘਰ ਬਸਾ। ਬਈ ਜਿਤਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਨਾ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰੇ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਜ਼ਤ ਰਿਜ਼ਕ ਬਖਤ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਵੇ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਪੁਰ ਕਰੇ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਮਨ ਪੁਰ ਕਰੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹ ਜਸ਼ਨ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਨਾ ਜਨਾਬ, ਫਰਤ ਜੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ। ਹੁਸਨੇ ਹੈਦਰ ਸੇ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਕੋ, ਹੁਸਨੇ ਹੈਦਰ ਸੇ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਕੋ, ਘਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਸਵਾਰਾ ਗਯਾ ਹੈ, ਹੁਸਨੇ ਹੈਦਰ ਸੇ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਕੋ, ਹੁਸਨੇ ਹੈਦਰ ਸੇ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਕੋ, ਘਰ ਖੁਦਾ ਕਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਹੈਦਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਯਾ ਹੌਲੀ ਮਦਦ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਹੋਵੇ, ਸਿਹਤ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਅਗਲਾ ਮਿਸਰਾ ਨਾ ਮੈਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਸ਼ਾਇਰ ਮਸ਼ਰਕ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਗਰ ਨਫੀਸ ਮਜਮਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਮਲਕ ਜੀ ਅਗਲੇ ਮਿਸਰ ਤੇ ਨਿਹਾਇਤ ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਹੁਸਨੇ ਹੈਦਰ ਸੇ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਕੋ, ਘਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਸਵਾਰਾ ਗਿਆ, ਘਰ ਖੁਦਾ ਕਾ ਸਵਾਰਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਯੇ ਖੁਦਾ ਔਰ ਨਬੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਖੁਦਾ ਔਰ ਨਬੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਖੁਦਾ ਔਰ ਨਬੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ,
یہ خدا اور نبی جانتے ہیں, یہ خدا اور نبی جانتے ہیں کون کس پہ اتارا گیا ہے حسن حیدر سے تیرا نجب کو بابا علی جانا لینا عبادت علی جا یہ نہ دیکھنا عبادت علی جا ذکر کرنا عبادت دبا مومنا دگے پیلے جدا جدا پیر لیے بلند آباد نہ نارا مارنا جے دمس کلندر علی دمس کلندر چڑھنا پر بولا چڑھنا پر بولا من گپتا مولا من گپتا مولا اسنان کا بابا اسنان کا بابا جڑا دور سے بولو جڑا دور سے بولو للکار کے بولو للکار کے بولو تیرا رجب دی عید ہے یہ خدا اور نبی جانتے ہیں کس پہ اتارا گیا ہے یہ خدا اور نبی جانتے ہیں یہ خدا اور نبی جانتے ہیں کعبہ نے مصطفیٰ سے ہے کی آج گفتگو کعبہ نے مصطفیٰ سے ہے کی آج گفتگو آیا میرے نصیب میں جس کی تھی جستجو میں نے خدا کے نور کو دیکھا ہے روبرو میں نے خدا کے نور کو دیکھا ہے روبرو الحمد صد شکر کے ہوئی ختم آرزو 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 اتنی ملی خیرات کے در ہو گیا ہوں میں اتنی ملی خیرات کے در ہو گیا آئے علی مکان سے گھر ہو گیا آئے علی مکان سے گھر ہو گیا او آئے علی مکان سے گھر ہو گیا ہوں میں بسم اللہ بجان بسم اللہ زندگی ہوے مل کے مہربانی فرت عباس تون گڈی چ سن نال راجا عاشق صاحب راول پنڈی تو بہت بڑے عزادار تھا مولا صحت تندرستی دا او ناج کدھر او لائیو چلدا پیا انہیں کال کر کے انہیں آخیا جی اے جڑا شعر تسا پڑھیا ہے ان دا انعام ایڈوانس شام دے زوار کربلا دے زوار زنجیر زن بہت بڑے عزادار یعنی کہ فون تے دعا بزرگ تے میں جناب نو لائیو گفٹ دین لگا سامنے کعبہ گفتگو کر لے جی مولا امیر علیہ السلام نال مخاطب ہویا کعبہ پیادہ نبیوں کو اطمینان ہے تیرے یقین پر نبیوں کو اطمینان ہے تیرے یقین پر نبیوں کو اطمینان ہے تیرے یقین
یقین پر لکھی میری حیات ہے تیری جبین پر لکھی میری حیات ہے تیری جبین پر لگتے نہیں ہے آج یہ پاؤں زمین پر لگتے نہیں ہے آج یہ پاؤں زمین پر خوشبو تیرے ظہور کی عرش برین پر خوشبو تیرے ظہور تو مولا علی بادشاہ دی ولایت تو واسطہ ہے ذرا معیار اونچا کر کے ہاتھ چ ترازو رکھ کے میری بات کا وزن کرنا پڑا جناب دیکھو ابراہیم مقدر سنور گیا مقدر سنور گیا کلمہ میری آغوش میں سارا اتر گیا کلمہ میری آغوش میں سارا اوہ کلمہ میری کلمہ میری سارا اتر گیا اجے نہیں جناب اجے چھ مصرے باقی نے بہت مہربانی بہت مہربانی حق ادا کیتا ہے تسا مولا دی قسم جن دے اندر علی ہے ہر وہ بندہ تیرا رجب دی رات دا انتظار کرتا ہے نا جی تے جس عید والے دن بال نانکیاں تے کل چھڑنے ہو مڑ کے ڈا کو سخی ہے میں سرکار ابو طالب بادشاہ دا ذاکر ہو کے نا اے گل وچ پٹکا پا کے تے تیری منت پیا کردا 13 رجب تے 18 ذوالحج پاویں ادار چا پاویں منگ پاویں پن اے عید ضرور کریں جی علی الملی اللہ پڑھن والے عزاداراں نوں امید ہوندی ہے حضور والا آس ہوندی ہے 13 رجب دی رات دی کعبہ اللہ دا گھر میں بسم اللہ کراں جی جیتے رہو سائیں راضی ہو تہاڈی زندگی ہوئے کعبہ اللہ دا گھر مسکرا کے پیادہ ہے صدیوں سے انتظار تھا اس رات کا مجھے گل کری آخیے صدیوں سے انتظار تھا اس رات کا مجھے صدیوں سے انتظار تھا اس رات کا مجھے سرور کے رازدان کا اس ذات کا مجھے سرور کے رازدان کا اس رات کا مجھے تیرا رجب کے نور کی برسات کا مجھے تیرا رجب کے نور کی برسات کا مجھے تاروں کے ساتھ چاند کی بارات کا مجھے تاروں کے ساتھ بڑا جناب کی بارات کا مجھے گھڑیاں ملی ہے آج یہ ہم کو نصیب سے گھڑیاں ملی ہے آج یہ ہم کو نصیب سے دیکھا تیرے حبیب کو بالکل قریب دیکھا تیرے حبیب کو ٹھیک ہو گیا بسم اللہ چلو تلوار چلانے ہیں
لو جی تلوار چلان لگا میں، اے چل دی اے تیرا رجب تے، تے اس تلوار دی لمبائی پائی جان اینی ہے جتھوں تک علی دا منکر ہے، اتھوں تک اے ودی جاندی ہے۔ جی سو کی شہر، واہ جی واہ، سو اسی مجلس تو بغیر بھی گڈی چلائیے تو سو تو کدی نہیں چلائی، اے تلوار ہے، اس اشارے تے تساں جشن منانا ہے، تلوار چلے گی۔ اللہ دے نبی کعبے وچ آئے، ماں دی وجہ عصمت آگوش چوں، نبیاں دے سلطان نے نبیاں دے قرآن نو غیل رسالت تے چایا، بلا تشبیہ نصف نور نے نصف نور نو سینے نال لایا، ویر نے ویر نو سینے نال لایا، جب نصف نور آ کے ملا نصف نور سے، مالک نے اپنے آپ کو دیکھا غرور سے۔ علی مولا، علی مولا، بے شمار بے شمار، بے شمار، لو ہاں جی ویکھو جشن دوبالا نہیں ہو گیا میرے پیارے ویر، وکیل ولایت امیر المومنین جناب حامد رضا سلطانی صاحب، اللہ علی میرے بزرگوار چاچا بشیر حسین صاحب کرپالوی صاحب، مبارک ہوئے چاچا جی، زندگی ہوے، آؤ جی آؤ، بسم اللہ کری، آؤ جی بسم اللہ، بابا جی سلطانی صاحب قبلہ مبارک ہوے جی، تلوار چلان لگا میں، تیرا رجب تے چل دیئے تے میری تلوار دی لمبائی اتھوں تک جتھوں تک منکر ولایت ہے، جب نصف نور آ کے ملا نصف نور سے، مالک نے اپنے آپ کو دیکھا غرور سے۔ ایک شعر سنو جی، اللہ فرمایا درود پڑھتا ہوں بے حد سلام کرتا ہوں، خاموش ہوا دی طرح میں مجمع چک لنگن لگا، درود پڑھتا ہوں بے حد سلام کرتا ہوں، اللہ پیدا ہے وہی بغیر میں اس سے کلام کرتا ہوں، یہ جن نتروں چوں بندے آجے بھی ہاتھ جی بندے تے غوث پاک کھلوانے نے آ کے ہے جی جی، میں نہ تسی اے ویکھیا جے تلوار چلی پی لو انہاں نوں ٹھنڈ پی جائے گی، علی والیاں نوں بلا تشبیہ اپنے ویر نوں چایا۔
میرے بادشاہ مصطفیٰ نے سلوات پڑھو اچھی آواز نہ مہربانی کرو جی سارا مجمع سلوات پڑھو ویر علی چم کے ہتھ تے پاک نبی فرمائے من شک پہنتا ہے پیا اگلی سطر تو صحیح نہیں سننی جی نہیں سننی تو میں اتنے چڈن لگا اے ترس کرے جی نوکر تے وہ اشارہ یاد ہے نا ہاں پھر یاد ہے ویر علی چم کے ہتھ تے پاک نبی فرمائے پاک نبی فرمائے کیڑی گل جو اللہ نو او ویکھنا چاہندا ہے او اج کعبے آئے ہن بولو علی لال کلندر مہربانی مہربانی حیدری غلط فہمی دا شکار کوئی بندہ نہ ہوئے مت آکھے بھائی حبیب رضا نوشہری ہے جیو حیدری نہیں میں نوشہری نہیں میں پہلو لا الہ الا اللہ پڑھنا بعد شریف ساڈا کلمہ ہی ساڈا عقیدہ ہے ہاں انج جڑے بندے سانو آندے نے نا اے علی نو حد تو بدا دیندے نے انہاں دی اپنی توحید چھوٹی ہے لو جی اکو گل ذہن وچ رکھنا بھائی جان سارے نبی اگے تے موسیٰ علیہ السلام چند قدم پیچھے بن کے سائر آئے نبیاں کاسے چائے بن کے سائے نبیاں کاسے چائے سرور آ کھن موسیٰ نبی نو کیوں اے دور کھلوں دا آج کچھ نہیں تنو ہونا لو جی
دو منٹ میں اور پڑھ لیا، واہ واہ دو منٹ چھڑ دیا، دیر لگا انتظار روکنا، پڑھ لیا پڑھ پڑھ کے پڑھی بیٹھے، انتظار بیٹھے، اچھا آخیا چلو جی سلطانی صاحب بھی راضی ہو جان تے تسی بھی ہو جاؤ، حیدر ہے سردار زمانہ جان دا، حیدر ہے سردار زمانہ جان دا، او محمد پیر دا نبی دا وزیر، او محمد پیر دا نبی دا وزیر دا رتبہ بالا سوچ میری دایا دشان، ایک منٹ بیٹھو، ایک منٹ بیٹھو، آخری شیر کسی گھر بچہ جم پوے، دو پالٹیاں ہوندیاں نے نانکے، او پھوپھی بال چال ویا نہیں ویکھے نا، انہاں نک جڑا ہے نا چاچے تے متھا تائے تے، اونٹ جڑے نے اے دادا جی تے، او ماسی اوندی بہن ویکھ تسی تے سارا وڈے مامے تے، علی بادشاہ اللہ دے نبی آ کے ماں دی جھولی چ اپنے ویر نو ہتھاں تے چائے، علی بادشاہ دے ہاتھ چم کے محمد آدن، اما جان غور نال ویکھو علی دے ہاتھ میں محمد تے، میں او شیعہ ویکھنا جڑا زمین تے پوے، علی دے ہاتھ میں محمد تے، علی دی اکھاں میں محمد تے، علی دا چہرہ میں محمد تے، علی سارے دا سارا میں محمد تے، علی سارے دا سارا میں محمد تے، علی سارے دا سارا میں محمد تے، اللہ فرمائے جبریل جی رب جلیل جا جا کے میرے محمد نو آکھ، اللہ پیا دئی میں خدا تے میرا ولی میں بھی علی ہاتے بھی علی، او میں خدا تے میرا، بولو بولو سخی لال کلندر، او ہاتھ دے جد اللہ چر وجہ اللہ، سارے دا سارا میرے تے چن مرا، یا علی مدد، پیا منڈا جے پیسے پسڑدا جے پڑھی آؤ، چلو ٹھیک